बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटरेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। और दोस्तों, इलेक्शन ऑफिसर के लिए 2017 का पेपर हल करने की कोशिश करते हैं। इस वक्त पार्ट 1 अपलोड कर लेते हैं और कोशिश करता हूं कि जल्द अज जल्द इस पेपर को कंप्लीट करूं। वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें। वीडियोस को लाइक और शेयर लाजिमी किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पेपर। ये इलेक्शन ऑफिसर 2017 का पेपर है दोस्तों। ठीक है, इलेक्शन ऑफिसर 2017 BPS 17 एक दोस्त ने मुझे सेंड किया है। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 1 है, व्हाट एज वाज प्रिस्क्राइब फॉर प्रेसिडेंट इन 1956 कॉन्स्टिट्यूशन। 1956 के आईन के मुताबिक सदर पाकिस्तान की उम्र कितनी होना चाहिए। तो 1956 के आईन में ये डिस्क्राइब था कि सदर पाकिस्तान मुसलमान होना चाहिए और उसकी उम्र 40 साल होना चाहिए। 73 के आईन में ये 45 साल है। याद रखिए दोस्तों, 56 के आईन में 40 साल थे, लेकिन इसको 73 के आईन में 45 कराए गए हैं। एक और बात जो याद रखने की है वो ये है कि 1956 का आईन जो था उसमें निजाम पार्लिमानी निजाम, पार्लियामेंट्री निजाम, ठीक है, यानी पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी थी। और 1962 का आईन जो था उसमें प्रेसिडेंशियल तर्ज हुकूमत थी। और फिर 1973 में वंस अगेन पार्लियामेंट्री सिस्टम लाया गया और 1973 में सीनेट का वजूद भी आया था दोस्तों। तो यहां पर क्वेश्चन नंबर 1 में करेक्ट ऑप्शन ई है, नन ऑफ द अबव, क्योंकि उसमें 60 साल लिखा हुआ है, 55 लिखा है, 50 लिखा है और 45 लिखा है। 40 का जिक्र नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, 2 नंबर क्वेश्चन, निजामी मुस्तफा मूवमेंट वाज कैरीड इन द ईयर। निजामी मुस्तफा, जिसको तहरीक निजामी मुस्तफा कहते हैं, ये एक तहरीक थी दोस्तों। याद है कि 19 पीपल पार्टी का दौर था 1977। उस वक्त जो इलेक्शन हुई तो उसमें बहुत ज्यादा धांधली हुई और उस धांधली के खिलाफ हज़बी इख्तिलाफ यानी अपोजिशन वालों ने एक तहरीक शुरू की थी जो इस धांधली के खिलाफ इस इंतखाबात में जो धांधली हुई थी उसी का नतीजा था। अपोजिशन ने उस इंतखाबात को यकसर मुस्तरद कर दिया था और पूरे मुल्क में दफा 144 नाफिज की गई थी उसकी वजह से दोस्तों। और किसी की इज्जत व आबरू महफूज नहीं रही थी। 7 मार्च 1977 में ये इलेक्शन हुई थी, ये भी याद रखने, 7 मार्च 1977 में। तो इसके बाद मजीद खुद पढ़ो, लेकिन इस जो ये तहरीक शुरू की गई थी इसका नाम था निजामी मुस्तफा का निफाज। निजामी मुस्तफा का निफाज। इसमें बहुत बड़ी रैलियां निकाली गई थी। लाहौर में स्पेशली एक मस्जिद से रैलियां निकाली गई थी, लेकिन इसमें फिर ऐसा भी हुआ था कि आंसू गैस का इस्तेमाल हुआ था, लाठी चार्ज के इस्तेमाल हुए थे, उसमें बहुत से लोग मारे भी गए थे। मजीद इसमें पढ़ ले। यहां पर करेक्ट ऑप्शन 1977 है, ऑप्शन डी। और क्वेश्चन नंबर 3 जो है, द पीरियड ऑफ फर्स्ट 5 ईयर प्लान। पहला 5 साला मंसूबा जो था ये लियाकत अली खान ने शुरू किया था 1950 से 55 तक। और क्वेश्चन नंबर 4 जो है, सिंध वाज सेपरेटेड फ्रॉम बॉम्बे प्रेसिडेंट इन द एडी। ये 1936 में सिंध बम्बे से लाइदा हुआ था, तो इसमें 1936 का जिक्र नहीं है, तो नन ऑफ द अबव है, ऑप्शन ई करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 5 जो है, बाउंड्री एग्रीमेंट वाज साइंड बिटवीन पाकिस्तान एंड चाइना। पाकिस्तान और चाइना में जो बाउंड्री जो उसका एग्रीमेंट हुआ था ये 1963 में हुआ था। लेकिन इसका कभी मैंने काफी ट्राई की कि पाकिस्तान और चाइना के बाउंड्री का नाम क्या है, मुझे इसका नाम नहीं मिला। आपको अगर पता है तो इसको ढूंढ लो, लेकिन मेरे नजरों से अभी तक इसके नाम का जिक्र नहीं मिला है। अलबत्ता पंजाब और पाकिस्तान और चाइना जो है ना खुंजराब पास से मिलते हैं
اور یہ بھی ہے کہ 1963 میں جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس کے نتیجے میں پاکستان نے ایک ویلی بھی چائنا کے حوالے کی تھی. کوشچن نمبر 7 دیکھیں 6 سوری یہ دیکھیں وہی ذکر ہے دا ویلی گفٹڈ ٹو چائنا بائی پاکستان. اس کا نام یہ دیکھیں شاکس گم تھا SHAKSGAM. کوشچن نمبر 7 جو ہے 7 نمبر سیکشن کراچی ریڈیو اسٹیشن اناگوریٹڈ بائی لیاقت علی خان آن. یہ بھی یاد رکھیں دوستوں جب پاکستان آزاد ہوا تھا ایٹ دا ٹائم آف انڈیپینڈنس پاکستان کے حصے میں صرف 3 ریڈیو اسٹیشن آئے تھے. اس میں ایک پشاور کا تھا جو کہ 1935 میں وہ بنا تھا اور اس کے بعد لاہور میں جو 1937 میں تھا اور تیسرا جو تھا ریڈیو اسٹیشن وہ کراچی اور ڈھاکہ میں تھے سارے 1939 میں وہ قائم ہوا تھا. اور پاکستان آزاد ہونے کے بعد سب سے پہلا ریڈیو اسٹیشن جو تھا ایک ہی 1948 میں کراچی راولپنڈی اور کراچی دونوں کو اناگوریٹ کرائے گئے تھے دوستوں. تو یہ کراچی والا جو تھا یہ 14 اگست 1948 کو تھا 14 اگست 1948. آپشن بی کریکٹ آپشن ہے. اور اس طرح کوشچن نمبر 8 دیکھیں 8 نمبر کوشچن دا ہسٹورک سائٹ مہرگڑھ was discovered on the right bank of the river. یہ بولان ریور کی بات ہے. یہاں پر دو بھائی نے جس نے بھی کہا انڈس ریور ہے لیکن نہیں یہ بلوچستان بولان ریور پر ہے. آپشن سی اس میں کریکٹ آپشن ہے. 9 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ گولان ہائٹ اور ڈسپیوٹڈ ایریا یا ڈسپیوٹ بٹوین اسرائیل اینڈ سائریا. اسرائیل اینڈ سائریا کے بٹوین یہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. اور کوشچن نمبر 10 جو ہے معتزلہ یہ ایک فرقہ ہے. معتزلہ واز این اسلامک اسکول آف اسپیکولیٹیو ڈیٹ فلورسٹ. کب فلورسٹ ہوا تھا یہ کہاں پر ہوا تھا یہ بغداد بصرہ میں ہوا تھا. اور ان کے عقائد کچھ عجیب قسم کے عقائد ہے پڑھ سکتے ہو تو ذرا اسٹڈی کر لو مزید. 11 نمبر کوشچن کو دیکھیں. کوشچن نمبر 11 جو ہے دوستوں معتزلہ کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو اس کا یہ بھی جان رکھیں کہ اس کا بانی کون تھا. کبھی کبھار یہ بھی اس کے بانی کا نام تھا عمرو بن عبید واصل بن عطا. ٹھیک ہے دوستوں. اور یہ اس کی تاریخ ابتدائی تاریخ 2 صدی ہجری کے وسط میں 2 صدی. اور اس میں مزید جاننے کی کوشش کریں تو خود کر لیں. 11 نمبر کوشچن میں کہتے ہیں کہ الازہر یونیورسٹی یہ کہاں پر ہے. یہ ایجپٹ کے شہر کائرو میں. آپشن سی اس میں کریکٹ آپشن ہے. اور کوشچن نمبر 12 جو ہے اجماع کین بی آپریٹنگ ویئر. اجماع اسلام کے 4 ماخذ ہیں یعنی اسلامی قوانین 4 ماخذ سے اخذ کی جاتی ہے. اس میں سب سے پہلا ماخذ جو ہے وہ قرآن ہے, دوسرا احادیث مبارکہ ہے اور تیسرا اجماع ہے. چوتھے نمبر پر قیاس ہے. اجماع وہاں پر آبزرو کیا جاتا ہے. دیکھیں آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے کہ جہاں پر قرآن اور احادیث سے کوئی مسئلہ معلوم نہ ہو سکے تو پھر اجماع کیا جاتا ہے, علماء کا اجماع. آپ کوشچن نمبر 13 دیکھیں. نیم دا بیٹل وچ ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ذوالفقار نامی ایک تلوار تھی نبی علیہ السلام کی. یہ تلوار نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھی لیکن اس کس غزوہ میں دیا تھے وہ جنگ احد میں تھا. آپشن ای اس میں کریکٹ ہے. نن آف دی احد کا ذکر اس میں نہیں ہے. کوشچن نمبر 14 دیکھیں دوستوں ذرا 14 نمبر کوشچن کو. اسلامک ریولوشن ان ایران. ایران میں انقلاب کب آیا تھا. یہ 1979 کی بات ہے. اور ایسا ہے کہ 1964 میں ایک آرگنائزیشن ایران پاکستان اور ترکی کے اتحاد پر بنا تھا جس کا نام تھا RCD 1964 میں تھا. لیکن جب ایران میں یہ انقلاب آیا تھا تو وہ ڈیزولو کر دیا گیا اس آرگنائزیشن کو اور اسی کی جگہ پھر 1985 میں ECO آرگنائزیشن قیام میں لایا گیا. کوشچن نمبر 15 دیکھیں. 15 نمبر کوشچن. الخرطوم
یہ کیا ہے؟ یہ سوڈان کے کیپٹل کا نام ہے. کہتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ خرطوم کا مطلب ہے ہیڈ آف ایلیفینٹ, دا ٹرنک آف ایلیفینٹ یا ہیڈ آف ایلیفینٹ, آپشن بی ہے. اور 16 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ وچ پروفیٹ واز ریزڈ اینڈ پریچ ان ایجپٹ؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے. اور 17 نمبر کوشچن وچ مسجد ہیز دا ٹالسٹ مینارٹ ان دا ورلڈ؟ یہ الجیریا میں مسجد ہے, اس میں ہے, آپشن سی کریکٹ آپشن ہے. اور 18 نمبر کوشچن, 18 نمبر کوشچن, وٹ ڈو یو انڈرسٹینڈ بائی ثلاثہ تیسرے دن کو کہتا ہے, پنچشنبہ, چاشنبہ, اس طرح. تو یہ ٹیوزڈے کا دن بنتا ہے. ایک شنبہ اتوار کو کہتے ہیں, دو شنبہ اور سے شنبہ, تو ثلاثہ. اور 19 نمبر کوشچن کہتے ہیں ہو از کالڈ جمیع القرآن؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جمیع القرآن کہتے ہیں. اس میں غلطی کی گئی ہے یہ, ٹھیک ہے. اور آخری کوشچن دیکھیے 20 نمبر, ان دا پیریڈ آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موسٹ بیٹل مسلم پارٹ اگینسٹ ہو؟ پرشینز. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایران فتح ہوا تھا, آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے. باقی ویڈیو نیکسٹ ان شاء اللہ تعالیٰ جو MCQs ہے نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا. یہ دوستو یہ پیپر اگر کسی کو چاہیے تو جلدی سے مجھے واٹس ایپ کر دیں, میں ان کو یہ پیپر سینڈ کر دوں گا. میرا واٹس ایپ نمبر یاد رکھیں. یہ نہیں بلکہ 2-3 پیپر اور بھی ہے, 2015 کا ہے, 16 ہے اور 17 کے 3 پیپرز ہیں. میرے پاس اپنے نہیں تھے, کسی دوست نے سینڈ کیے تھے, تو جس کو چاہیے تو اس کو بھی میں سینڈ کر دوں. تو میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0346 0346 6567708. Thank you for watching.